अस्सलाम वालेकुम साहिबो। आज का ये मुख्तसर सा गोरखधंधा आज़ाद कश्मीर की अदलिया, बिलखसूस नए चीफ जस्टिस हाई कोर्ट सरदार लियाकत शाहीन साहब जो हैं उनके नाम, और फिर 2 साला बच्चे के ऊपर जो FIR हुई उसको वजह बना के और गैर रस्मी गुफ्तगू जो नए चीफ जस्टिस ने की, उसके ऊपर तफसील से बात करेंगे। सबसे पहली बात कि पिछले हफ्ते में आज़ाद कश्मीर के दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में एक 2 साला बच्चे के ऊपर FIR हुई। FIR होने के बाद उस बच्चे को जो है वो अदालत में पेश किया गया। अब आप इमेजिन करें कि 2 साल का बच्चा अदालत भी चला गया, लेकिन वो तो बात नहीं कर सकता, वो तो कुछ नहीं कह सकता, वो तो अपनी बेगुनाही सच्चाई जो भी है उसको तो बयान नहीं कर पाएगा। ऐसा अमल इसलिए हुआ कि हमारे यहाँ एक कल्चर बन चुका हुआ है कि आपकी किसी के साथ अगर दुश्मनी है, आप बासर हैं, ताकतवर हैं, पैसा है आपके पास, तो आप ना सिर्फ जिस शख्स ने आपके साथ ज्यादती नाइंसाफी की या नहीं की, ना सिर्फ उसके खिलाफ पैसे दे के बिला वजह और बेवजह FIR करवा सकते हैं, बल्कि चाहें तो उसके 2 साला बच्चे के ऊपर भी आप FIR करवा सकते हैं। इस तरह की और मिसालें भी मैं आगे चल के दूंगा। जिस हफ्ते में ये बात हुई, उसी हफ्ते में आजाद कश्मीर के नए हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जो हैं उन्होंने हल्फ उठाया, और ये तराड़खल आजाद कश्मीर के इलाके से हैं, सुदन कबीले से तल्लक है, बड़े सुना दलेर हैं, अच्छे इंसान हैं, नाम सरदार लियाकत शाहीन है, और चीफ जस्टिस हाई कोर्ट जो है ये तैनात किए गए और उन्होंने हल्फ उठा लिया। अब इन्होंने गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए इस पूरी सदी में, मैं कहता हूं कि 19वीं और 20वीं सदी के अंदर आके एक ऐसी बात की, और बात गैर रस्मी की, और मैं चाहता हूं कि ये जो गैर रस्मी इन्होंने बात की है, ये गैर रस्मी नहीं होनी चाहिए, इसको रस्म भी नहीं, इसको कानून बना देना चाहिए। इतना बड़ा फलसफा उन्होंने बयान किया है, और ऐसी जगह से अदम इंसाफी को, नाइंसाफी को और उसकी जड़ को पकड़ा है कि अगर ये चीफ जस्टिस ने सरदार लियाकत शाहीन साहब इसको कानूनी शक्ल दे दें, चूंकि हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के पास ये तमाम इख्तियारात मौजूद हैं, चूंकि वो इंतजामी इख्तियारात रखते हैं, तो आप इसको कानूनी शक्ल भी दे सकते हैं। वो कहा क्या, हुआ क्या, होना क्या चाहिए, मैं इसके ऊपर आपकी तवज्जो मबजूल करवाना चाहता हूँ और चंद गुजारिशात करना चाहता हूँ आजाद कश्मीर के नए हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस से। पहले बात कर लेता हूँ कि इन्होंने कहा क्या, और ये कितना बड़ा फलसफा और कितनी बड़ी बात की इन्होंने। अगर इसके ऊपर इम्प्लीमेंट हो जाए तो मैं दावे से कहता हूँ कि अब ना सिर्फ पुलिस का भी एहतसाब होगा, बल्कि वो 10 बार सोचेंगे कि FIR पैसे लेके करनी चाहिए या नहीं। क्या आम जो मुद्दई आता है वो जिसका भी नाम ले उसको दर्ज कर देना चाहिए, बाकी बाद में वो 5 साल, 2 साल, 1 साल, 10 साल कोर्टों में चक्कर लगाता रहे, बाद में पता चलेगा जी नहीं, ये तो इस कत्ल के मुकदमे में जुर्म में शामिल नहीं था, इसने तो कुछ नहीं किया। मैं मिसाल देता हूं कि हमारे यहाँ कोई वाकया हो जाए तो लोग परदेश में बैठे हों तो उनका भी नाम देख के तो FIR में शामिल करवा देते हैं। एक कत्ल हो जाए तो उस कत्ल को वजह बना के एक सियासतदान उन तमाम लोगों के नाम लिखवा देगा, उस पार्टी को कहेगा, उस मुद्दई को कहेगा इसका भी नाम लिख, फलां का भी नाम लिख, तो लिहाजा चूंकि ये सियासी मुखालफिन है तो हम इनको उलझाते हैं और फिर ब्लैकमेल करेंगे, फिर सुलह करवाएंगे, तो तब जाके जो है वो बात हमारे फायदे की निकलेगी। तो होता क्या है कि पुलिस जो है वो फिर उनके कहने के ऊपर पैसे लेके या आम रूटीन में भी क्या करेगी कि FIR में बेशुमार लोगों के नाम डाल देंगे, जिसकी वजह से असल केस भी ना सिर्फ खराब हो जाएगा, बल्कि जो बेगुनाह लोग हैं उनके साथ नाइंसाफी और ज्यादती हमने कई बार होती हुई देखी है, सुना है और ऐसे हुआ है। अब अगर चीफ जस्टिस हाई कोर्ट सरदार लियाकत शाहीन ने जो बात की है, अगर इसको मैं सामने रखूं, उन्होंने गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए जो नुक्ता सामने लाया वो ये है, आइंदा अगर किसी पुलिस अफीसर ने, मुहर्रिर ने और बिलखसूस तफ्तीशी ने कोई एक ऐसी FIR काटी जिसके नतीजे में ये बाद में साबित हो गया कि वो काबिले समात नहीं थी, वो ठीक FIR नहीं काटी गई थी, उसकी सही से तफ्तीशी ने तफ्तीश नहीं की थी, तो हम उस पुलिस अफीसर को भी कानून के शिकंजे में लाएंगे और उसके ऊपर फौजदारी मुकदमा दर्ज किया जाएगा और उसका भी ट्रायल होगा। अब देखिए कि एक तफ्तीशी, शायद मेरी बात से आप लोग एग्री ना करें, कितने वकला मुझे देख रहे होंगे, अगर मैं गलत कह रहा हूं तो मेरी इस्लाह कीजिए। जितना मैंने
اپنے صحافتی کیریئر میں دیکھا ہے کہ انصاف جو ہے اس کی بنیاد کیا ہے، وہ ملتا کیسے ہے، ہوتا کیسے ہے، اس میں تو جج ثبوت دیکھے گا تو فیصلہ کرے گا نا، گواہوں کو لے کے جائیں گے تو فیصلہ کرے گا۔ میں نے ایسے ایسے گواہ بھی دیکھے معذرت کے ساتھ جو ایک بار نہیں، 10 بار نہیں، درجنوں بار نہیں، سینکڑوں بار عدالت میں اس لیے جاتے ہیں جھوٹا قرآن اٹھا کے دوسرے کے حق میں گواہی دیتے ہیں، اور ایسے لوگ معاشرے میں پائے جاتے ہیں جو کہتے ہیں آؤ ہماری قیمت لگاؤ، ہمیں پیسے دے دو، ہم آپ کے کیس میں بھی گواہی دینے کو تیار ہو جائیں گے۔ اور جج کی آنکھیں کام کر رہی ہیں، کان سن رہے ہیں، دماغ صحیح کام کر رہا ہے، وہ جانتا ہے کہ اس شخص نے پہلے بھی گواہی دی تھی اور اس کا وتیرہ ہے کہ یہ پیسے لے کے گواہی دیتا ہے، لیکن اس کی گواہی کو پھر بھی قبول کر لیا جاتا ہے۔ واپس آتا ہوں موضوع کے اوپر کہ جب کوئی پولیس افیسر اور بالخصوص تفتیشی ایسی تفتیش کرتے ہوئے جس میں ایف آئی آر غلط کاٹے گا اور بعد میں ثابت ہوا کہ یہ قابل سماعت نہیں تھی تو اس کے اوپر فوجداری مقدمہ بنے گا، اور یہ بات اگر کر دی جائے تو میرے خیال سے جو بات میں آپ سے سوال پوچھنا چاہ رہا تھا، سپریم کورٹ کا جج، ہائی کورٹ کے چیف جسٹس، بھلے یہ سردار لیاقت شاہین ہی کیوں نہ ہو یا کوئی بھی جج ہو، وہ اتنا انصاف نہیں کر سکتا اور اس میں معاون ثابت نہیں ہو سکتا اچھا جتنا ایک تفتیشی فرسٹ انفارمیشن رپورٹ لکھنے سے پہلے انویسٹیگیشن تفتیش کر کے یہ ثابت کرتے ہوئے انصاف دے سکتا ہے کہ یہ صحیح ایف آئی آر کاٹی جا رہی ہے، صحیح مقدمہ درج کیا جا رہا ہے، چونکہ انصاف کی بنیاد اس ایف آئی آر سے شروع ہوتی ہے۔ تو جیسے چیف جسٹس ہائی کورٹ نے کہا کہ آپ تفتیش صحیح کریں، صحیح ایف آئی آر کاٹیں، اور اگر ایف آئی آر صحیح نہ ہوئی تو آپ کے اوپر فوجداری مقدمہ چلایا جائے گا۔ تو جب بنیاد ہی ٹھیک ہوگی، رشوت کے بغیر کام ہوگا، ایف آئی آر میرٹ کے اوپر ہوگی، تو اس کیس کا فیصلہ جج کو کرنے میں بھی آسانی ہوگی، مدعی کو بھی انصاف ملے گا، ظالم اور مظلوم دونوں کو انصاف ملے گا۔ اور آگے چل کے کیا ہوگا کہ جب بنیادیں ٹھیک ہو جائیں، جب چیزوں کو اچھے طریقے سے گراس روٹ لیول سے کیا جائے تو اوپر تک انصاف کی اصول کے لیے آسانیاں پیدا ہوتی ہیں۔ اب نئے چیف جسٹس سردار لیاقت شاہین صاحب سے گزارش یہ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو غیر رسمی آپ نے بات کی ہے، آپ کے پاس انتظامی اختیارات ہیں، تو اس آزاد کشمیر خطہ کے اندر چھوٹا سا خطہ ہے، ہمارا انصاف کا نظام پاکستان کے مقابلے میں بہت بہتر ہے، اخلاقی رواداری ہے، لوگ مہمان نواز ہیں، پولیس کا رویہ بہت بہتر ہے، ہمارے ججز بہت اچھا انصاف کرتے ہیں، یہ میں مانتا ہوں، میں کشمیر النسل ہوں کمپیئر ٹو پاکستان معذرت کے ساتھ۔ تو اگر آپ اس غیر رسمی گفتگو کو قانون بنا دیں اور اس کے اوپر امپلیمنٹ کروائیں اور کچھ ایگزامپل سیٹ کر دیں تو یقین جانیے آپ سردار صاحب کچھ بھی نہیں کریں، میں کہتا ہوں یہ ایک اقدام کر دیں تو اس صدی کا سب سے بڑا اقدام ہوگا، اس کو قانونی شکل دے دیں تو میرے خیال سے اس کا اثر نچلی سطح تک جائے گا، اور خاص کر جو طاقتور لوگ نہیں ہیں، جو عام لوگ ہیں، وہ ظلم، جبر اور اس طرح کی چیزوں سے بچ جائیں گے، کچھ صحافی بھی بچیں گے، عام رعایا بھی بچے گی، غریب ضرور بچیں گے، طاقتور تو ویسے ہی بچ جایا کرتے ہیں۔ تو اگر آپ انصاف کریں تو انصاف کرنا اللہ تعالیٰ کی صفات میں سے ایک بڑی صفت ہے، اور یہ چھوٹا سا خطہ ہے، اگر اس کے اندر ہم سپریم کورٹ، ہائی کورٹ، صدر، وزیر اعظم، پولیس، تمام ریاستی سٹرکچر ہونے کے باوجود بھی اگر عوام کو انصاف نہ دے سکیں، اور انصاف کرنے کے بعد آپ چیف جسٹس ہیں، میں کہتا ہوں کہ کوئی شخص ممبر اسمبلی بن جائے، کوئی شخص جو ہے وہ وزیر بنے، صدر اور وزیر اعظم بن جائے، یا ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کا چیف جسٹس یا کسی بھی عدالت کا جج بنے، یا پولیس افیسر کیوں نہ بن جائے، وہ تنخواہ تو لے گا اپنے جو اس کے فرائض منصبی ہیں انجام دینے کے لیے۔ میرا یہ ماننا ہے کہ اس کو اتنا اچھا کام کرنا چاہیے کہ وہ پل صراط سے گزرے تو اس کو کراس کر لے، اور اس کا جنت میں جانے کا ذریعہ بن جائے، وہ ایسی خدمت کرے۔ تو میں نے آپ کی یہ غیر رسمی گفتگو کی جب خبر پڑی، کاشف میر صاحب ہیں، انہوں نے یہ پوسٹ ایک گروپ میں لگائی، اور پھر میری خالد گردیزی صاحب سے بات ہوئی تو سوچا کہ آپ کی حلف دینے کی ویڈیو بھی دیکھی، تو اس کے بعد اس کے اوپر میں آپ کی توجہ دلاؤں اور اس کے اوپر ضرور بات کرنی چاہیے۔ تو یہ غیر رسمی بات جو کی آپ نے، بہت اچھی بات کی آپ نے، اس کو اگر آپ قانون بنا دیں تو یقین جانیے کہ ہمارے ہاں حالات بہت بہتر ہو جائیں گے، اور کوئی بھی 2 سال کے بچے کے اوپر ایف آئی آر کاٹنے کا کیا، کسی 90 سال کے بوڑھے کو بھی بے گناہ کسی کیس کے اندر جو ہے وہ شامل کرنے کی جرت نہیں کرے گا، چونکہ انصاف کی بنیادی چیز کیا ہے، فرسٹ انفارمیشن رپورٹ، جو تفتیشی انویسٹیگیشن کرنے کے بعد جو محرر ہوتا ہے وہ لکھتا ہے، اور بھول جائیں اس میں رشوت ہے اور باقی چیزیں ہیں، لیکن وہی ایف آئی آر ٹھیک ہو جائے تو میرا یہ ماننا ہے کہ حالات بہت اچھے ہو جائیں گے، اور انصاف کرنے میں آپ کو بھی آسانی ہوگی، عوام کو بھی اس کا پھل ملے گا۔ اپنا خیال رکھیں، اپنا فیڈ بیک دیجیے گا، تو جلد آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔